اور امید کرتی ہوں کہ آپ سب لوگ انشاءاللہ بالکل خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی اسپیشل ویڈیو میں آپ کو پوری رنگت اور چمکدار سکن حاصل کرنے کا نہایت آسان نسخہ بتا رہی ہوں, جس میں آپ صرف ایک نیچرل انگریڈینٹ کے ذریعے اپنی رنگت نکھار سکتے ہیں. اگر آپ سفید اور چمکدار جلد کے خواہاں ہیں اور اس مقصد کے لیے آپ کے پاس کافی بجٹ بھی نہیں ہے, آپ بازار یا ادویات اور نسخے بھی استعمال نہیں کرنا چاہتے, تو آج آپ کو ایسا حیران کن ٹوٹکا بتا رہی ہوں جس کے استعمال سے آپ سفید اور چمکدار خوبصورت جلد حاصل کر سکتے ہیں. اس نسخے کی بدولت آپ کی رنگت کو عمدہ نکھا اور سکن کو چمک ملے گی. اس ٹوٹکے کو دوسروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا. اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس امیزنگ ٹوٹکے کے ویڈیو کے بارے میں بتاؤں, آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں, نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نئی ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے. اور اس امیزنگ ٹوٹکے میں صرف ایک قدرتی انگریڈینٹ یوز ہوگا, وہ ہے میٹھے باداموں کا تیل ایک چائے کی چمچ. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ رات کو سونے سے پہلے میٹھے بادام کا تیل ایک چائے کی چمچ لے کر آپ اس کو ہلکا سا نیم گرم کر لیں اور اپنے چہرے اور گردن پر اس کا اچھی طرح مساج کریں. 15 منٹ تک اس کو لگا رہنے دیں. اس کے بعد ٹیشو پیپر یا روئی کی مدد سے اس کو صاف کر لیں اور صابن یوز نہ کریں. صبح اٹھ کر صابن یا فیس واش یوز کر لیں, آپ اپنا چہرہ واش کر لیں. بادام ایک خشک بیج والا پھل ہے, یہ ہمارے جسم سے گرمی اور خشکی کو ختم کرتا ہے. روغنی بادام زبردست قسم کا اینٹی آکسیڈنٹ ہے, یہ فیٹی ایسڈ سے بھرپور انگریڈینٹ ہوتا ہے, اسکن کو سافٹ بنا کر خاص قسم کی چمک لاتا ہے. روغنی بادام اسکن کو ترو تازہ, نم اور خوبصورت بنانے میں بہت فائدہ مند ہے. اگر آپ نے اپنی رنگت گوری اور پرکشش بنانی ہے, چہرے پر ایک خاص قسم کا گلو لانا ہے, تو یہ ٹوٹکا آزما کر دیکھ لیں. آپ کا چہرہ بہت ملائم ہو جائے گا اور اسکن نکلی نکلی نظر آئے گی. یہ ٹوٹکا بڑی بڑی گلوئنگ کریمز کو مات دے گا, ایک بار ضرور آزما کر دیکھیے گا. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے, ایک لائک تو بنتا ہے نا, اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے. تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچتی